अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत टी में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद अरशद। आज का मौजू है मूसा नदी के किनारे हाई कोर्ट की आलीशान इमारत तारीख़ी विरसे की हैसियत रखती है। नवाब मीर उस्मान अली ख़ान ने हाई कोर्ट की आलीशान इमारत मूसा नदी के किनारे क्यों तामीर की थी? हाई कोर्ट का फ़न तामीर, हाई कोर्ट की तारीख़ पर हम आज ख़ास रिपोर्ट पेश करेंगे। मूसा नदी के किनारे हाई कोर्ट के अलावा और कौन सी दूसरी तारीख़ी विरसे हैं, इसका भी हम जायज़ा लेंगे इस प्रोग्राम में। नया पुल मूसा नदी के किनारे जुनूब में हाई कोर्ट की आलीशान इमारत सन 1919 में निज़ाम साबे मीर उस्मान अली ख़ान ने तामीर करवाई थी। हाई कोर्ट की इमारत की तामीर दरअसल मीर उस्मान अली ख़ान के हैदराबाद की तामीर नौ का एक हिस्सा थी, जो मूसा नदी में आने वाली तुग़यानी के बाद जिसे रोबे अमल लाया गया था। मूसा नदी में सन 1908 में आने वाली तुग़यानी के बाद हैदराबाद रियासत की तामीर नौ के मंसूबे के तहत एक किनारे पर हाई कोर्ट को तामीर किया गया, तो दूसरी जानिब उसकी मुखालिफ सिमत में उस्मानिया अस्पताल तामीर हुआ और फिर सिटी कॉलेज की इमारत की तामीर और तज़ीनकारी की गई। आसिफ जाही दौर में इन तारीख़ी इमारतों की तामीर से मूसा नदी के इस इलाक़े की खूबसूरती में इजाफ़ा हुआ और चार चांद लगे। हाई कोर्ट की इमारत मीर उस्मान अली ख़ान ने तामीर करवाई थी। इसका सबूत और निशान आज भी आपको हाई कोर्ट की बड़ी गुंबद के नीचे वाले हिस्से में नज़र आएगा। गुंबद के नीचे दर्ज है उस्मानिया अदालतुल आलिया और साथ में तामीर साल 13 हिजरी भी दर्ज है। हाई कोर्ट की इमारत फ़न तामीर का शाहकार मानी जाती है और ये इस्लामी, हिंदुस्तानी और मगरिबी तर्ज का फ़न तामीर का हसीन इम्तिज़ाज मानी जाती है। हाई कोर्ट के डिज़ाइन और इसके बेमिसाल फ़न तामीर की वजह से इसे हैदराबाद का ताज महल भी कहा जाता है। हाई कोर्ट की इमारत पत्थर से तामीर की गई, इसलिए ये काफ़ी मजबूत है। लाल और सफ़ेद पत्थर हाई कोर्ट की तामीर में इस्तेमाल हुआ था। जयपुर के आर्किटेक्ट शंकर लाल ने हाई कोर्ट की तामीर का मंसूबा और डिज़ाइन तैयार किया और इस मंसूबे को एक मुकामी इंजीनियर महर अली फाजिल ने रोबे अमल लाया था। 15 अप्रैल सन 1915 में हाई कोर्ट के तामीरी काम शुरू हुए और 31 मार्च सन 1919 को तामीरी काम पाए तकमील को पहुँचे। हाई कोर्ट की तामीर पर 21,26,000 रुपये खर्च आया था। 19 सितंबर सन 1919 में हाई कोर्ट का इफ्तिताह हुआ। आज भी पुरानी हवेली में निज़ाम म्यूज़ियम में हाई कोर्ट का चांदी से बना 18 किलोग्राम का वो मॉडल मौजूद है, जो मीर उस्मान अली ख़ान को उनकी हुकूमत के सिल्वर जुबली के मौके पर पेश किया गया था और हाई कोर्ट का ये मॉडल सन 2000 में सुप्रीम कोर्ट की 50 साला तकरीब के मौके पर नुमाइश में रखा गया था। हाई कोर्ट की तारीख़, हाई कोर्ट के फ़न तामीर पर सीनियर सहाफ़ी सैयद सज्जादुल हसनैन साहब ने तफसील से रोशनी डाली। हाई कोर्ट की इमारत की तामीर जब शुरू की गई थी सन 1915 में, तो उस वक्त निज़ाम मीर उस्मान अली ख़ान की ख्वाहिश थी कि एक ऐसी इमारत बनाई जाए जिसका दुनिया में डंका बजे। देखिए, उस ज़माने में चूँकि दुनिया मगरिब के तामीराती फन को जो है महसूस करती थी, मानती थी और इतराफ़ करती थी, तो इसी मकसद को सामने रखते हुए हुज़ूर मीर उस्मान अली ख़ान ने हाई कोर्ट की इमारत की तामीर की भी हिदायत दी थी और इसी हिदायत के मद्देनज़र, इसी हिदायत को मद्देनज़र रखते हुए उस ज़माने के मशहूर आर्किटेक्ट जो जयपुर से आए थे, शंकर जिनका नाम है, उन्होंने जो है इसका एक मंसूबा तैयार किया था। खास तौर पे पत्थर, खासतौर पे लाल पत्थर जयपुर से राजस्थान से लाए गए सूखे पत्थर का इस इमारत के लिए जो है इस्तेमाल किया गया और फिर जो है तामीराती मंसूबे को जो फाइनलाइज किया गया, उसके बाद इस जो है अदालत को अदालत आलिया का नाम दिया गया, उस्मानिया अदालत आलिया का नाम दिया गया। एक शाहकार जो है वजूद में आया और उस शाहकार को आज हम जो है हाई कोर्ट तेलंगाना हाई कोर्ट के नाम से जानते हैं। हैदराबाद रियासत में सबसे पहले हाई कोर्ट कहाँ पर काम करती थी?
بتایا جاتا ہے کہ پتھر گھٹی میں ہائی کورٹ کام کرتی تھی۔ سن 1909 میں ہائی کورٹ کو سر نواب آسمان جاہ کی رہائش گاہ منتقل کیا گیا تھا اور 4 مہینوں کے اندر ہائی کورٹ کو پبلک گارڈن منتقل کیا گیا تھا اور سن 1914 میں چتھا بازار کو ہائی کورٹ منتقل کیا گیا اور پھر سیف آباد میں نواب سرتاج جنگ کی رہائش گاہ کو ہائی کورٹ منتقل کیا گیا اور آخرکار نواب میر عثمان علی خان نے حیدرآباد ریاست کے لیے ایک ہائی کورٹ کی مستقل عمارت موسیٰ ندی کے کنارے تعمیر کروائی تھی۔ آصف جاہی دور میں تعمیر ہونے والی ہائی کورٹ کی یہ عمارت حیدرآباد ریاست کے انڈین یونین میں ضم ہونے کے بعد آندھرا پردیش ہائی کورٹ کہلائی اور 2014 میں تلنگانہ ریاست کے وجود میں آنے کے بعد اسے تلنگانہ ہائی کورٹ کہا گیا اور اب تلنگانہ ہائی کورٹ کی موجودہ عمارت کو موسیٰ ندی کے کنارے سے راجندر نگر منتقل کیا جا رہا ہے۔ ہائی کورٹ کی راجندر نگر منتقلی کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ اس عمارت کو جو کہ ہیریٹیج تاریخی ورثے کی حیثیت رکھتی ہے اس کا احاطہ کس مقصد کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ ہائی کورٹ کی تعمیر سے پہلے موسیٰ ندی کے کنارے عثمانیہ اسپتال تعمیر ہوا تھا۔ سن 1916 میں نواب میر عثمان علی خان نے عثمانیہ اسپتال تعمیر کروایا تھا۔ طغیانی کے سانحے کے بعد ایک بڑے اسپتال کی حیدرآباد میں ضرورت تھی۔ اس ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے نواب میر عثمان علی خان نے عثمانیہ اسپتال تعمیر کروایا تھا۔ عثمانیہ اسپتال کے فن تعمیر کو ہندوستانی، یورپی اور اسلامی فن تعمیر کا نمونہ مانا جاتا ہے۔ 110 سالہ تاریخی عثمانیہ اسپتال کی مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے یہ عمارت بوسیدہ ہو چکی اور اب اس اسپتال کو گوشہ محل منتقل کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عثمانیہ اسپتال کی عمارت کو ہیریٹیج عمارت کے طور پر برقرار رکھا جاتا ہے یا نہیں۔ اگر ہم حیدرآباد کی تعمیراتی کاموں کو یا پھر میر عثمان علی خان کے سلیقے اور طریقے کو پر غور کریں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جانب موسیٰ ندی کے ایک جانب جو ہے عثمانیہ اسپتال کی عظیم الشان عمارت ہے اور اس کے بالکل اپوزٹ میں، اس کے بالکل اوپر اسی ندی کے دوسرے کنارے پہ ہائی کورٹ کی عمارت، ایک عظیم الشان عمارت تعمیر کی گئی تھی اور ہائی کورٹ سے بالکل پاس میں، بالکل پڑوس میں، بالکل بازو میں ہائی کورٹ کے بالکل ہائی کورٹ کے بغل میں جو ہے سٹی کالج کی عمارت، جو ایک تعلیم کا مرکز تھا، ایک بڑا مرکز، سٹی کالج کی عمارت بھی آج بھی جو ہے ایک عظیم الشان میر عثمان علی خان بہادر اور سلطنت نظامیہ کے جو ہے ایک شان کو بھی بیان کرتی ہے اور ان کے جو ہے ذوق کو بھی بیان کرتی ہے اور ان کی سوچ کو بھی بیان کرتی ہے اور یہ بھی بیان کرتی ہے کہ سلطنت عثمانیہ اور خاص طور سے جو ہے آصفیہ کی جو حکمران تھے یا پھر جو ہے سلطنت آصفیہ جو تھی، اس حکمرانی میں بھی ہمارے حکمرانوں نے بھی جو عمارتیں تعمیر کی ہیں، چاہے عثمانیہ یونیورسٹی ہو، چاہے وہ عدالت عالیہ ہو، چاہے وہ عثمانیہ اسپتال ہو، چاہے وہ سٹی کالج ہو، چاہے وہ اسمبلی کی عظیم الشان عمارت ہو، ان ساری عمارتوں کو ہم آج دیکھیں گے تو ہمیں اس بات کا اندازہ ہوگا کہ ہمارے حکمران یورپ کے حکمرانوں سے کہیں زیادہ بدولت تھے، یورپ کے حکمرانوں سے کہیں زیادہ تعلیم یافتہ تھے اور ان کی جو ہے جو ریسرچ تھی تعمیراتی کاموں میں اور جو ہے تخلیقات میں ان کی جو ریسرچ تھی اس کا یہاں پہ بھرپور استعمال کیا گیا تھا۔ موسیٰ ندی کے کنارے ہی سٹی کالج کی تعمیر آصف جاہی دور میں سن 1921 میں ہوئی تھی۔ میر محبوب علی خان کے دور میں یہ سٹی اسکول تھا، مگر نواب میر عثمان علی خان نے حیدرآباد کے تعمیر نو کے منصوبے کے تحت اسے سٹی کالج میں تبدیل کیا تھا اور اس کی تزئین کاری کی تھی۔ سٹی کالج کی عمارت بھی فن تعمیر کا شاہکار مانی جاتی، جو موسیٰ ندی کے کنارے پوری شان و شوکت کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہائی کورٹ کی یہ عالی شان عمارت نواب میر عثمان علی خان نے تعمیر کی تھی اور یہ ہیریٹیج اور تاریخی حیثیت کی حامل عمارت ہے۔ اس کی تاریخ کا آپ نے اس پروگرام میں تفصیل سے مشاہدہ کیا۔ فی الحال اس پروگرام میں بس اتنا ہی۔ آپ کے میزبان محمد ارشد کے ساتھ کیمرہ مین سید مبین کو دیجیے اجازت۔
اللہ حافظ.